अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। भगोड़ा जी पाकिस्तान पहुंच चुका है, लेकिन पाकिस्तान पहुंचते ही शर्मनाक हरकतें अब बड़ी खुलकर सामने आ गई हैं। एक तो मियां साहब जब दुबई से निकले और वहां पे जो उनके साथ हुई कि वहां पर जितना भी एयरपोर्ट स्टाफ था, एयरपोर्ट पर पाकिस्तानी थे, उन्होंने ऐसी ऐसी गंदी गालियां मियां नवाज शरीफ को दी जिसका यहां पे जिक्र भी नहीं किया जा सकता। दूसरा, मियां साहब इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पहुंचे और इधर से रावलपिंडी इस्लामाबाद के डीपीओ, डीसी, एसी, तमाम का तमाम अमला सरकारी प्रोटोकॉल के साथ एयरपोर्ट पर पहुंचा। रावलपिंडी इस्लामाबाद की ट्रैफिक भी जाम थी और एयरपोर्ट पर जाने वाले जो रोड है वहां पर सरकारी गाड़ियां, पुलिस की गाड़ियां थी। ऐसे लग रहा था जैसे एक मफरूर, एक भगोड़े और इश्तिहारी को वजीर आजम का प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। तीसरी जो शर्मनाक हरकत हुई वो ये हुई कि आजम नजीर तारड़ और दीगर कानूनी टीम तो पहुंची हुई है इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर कि मंडे के दिन या एज सून एज पॉसिबल अल अजीजिया और एवन फील्ड के अंदर जो सजा है उसके खिलाफ अपीलें वो फाइल करनी है। उस हवाले से सजा माफी के हवाले से वो जल्द अज जल्द काम करना है। लेकिन एक और शर्मनाक काम भी हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अदालती अमला बायोमेट्रिक की मशीनें उठा के जनाब एयरपोर्ट पर पहुंचा हुआ है। एक सजा याफ्ता जिसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था सिसिलियन माफिया है, सिसिलियन माफिया, सिसिलियन माफिया इश्तिहारी भी हुआ, सजा याफ्ता भी है, मुल्क से 4 हफ्ते के लिए गया, 4 साल बाद वापस भी आ रहा है। लेकिन अब इतनी बेशर्मी, इतनी प्रो मैक्स लेवल की बेशर्मी, प्रो मैक्स, उससे अल्ट्रा प्रो मैक्स लेवल की बेशर्मी कि आपकी अदालतें खुद चलकर एयरपोर्ट गई भी, खुद चलकर। एक तरफ अदालतें खुद चल के जेल में पहुंची होती हैं और अब यहां से अदालतें एक इश्तिहारी को प्रोटोकॉल देने के लिए खुद चल के एयरपोर्ट पर पहुंची हुई हैं और वहां जाके बायोमेट्रिक हो रहे हैं। इससे ज्यादा बेशर्मी क्या हो सकती है? इससे ज्यादा कानून का मजाक क्या उड़ सकता है कि एक शख्स जो है वो उसको बेगुनाह आपने सिर्फ और सिर्फ मफरूर के लिए जगह बनाने के लिए कि उसकी कबूलियत के लिए, उसकी मकबूलियत के लिए, उसके लिए उस लंगड़े घोड़े के अंदर जान डालने के लिए, सारा ग्राउंड खाली करने के लिए आपने पूरी पार्टी तबाह कर दी। आपने वो बेशर्मी की जिसकी आपने वो जुल्म किया। बेशर्मी और चीज होती है। आपने इतना जुल्म किया, आप फिरौन बने, आपने लोगों के बच्चे मारे, आपने फिरौनियत की हद की कि कोई मूसा ना आ जाए, कोई मूसा पैदा ना हो जाए। आपने लोगों के बच्चों के साथ जो सलूक किया, और अब यहां पे अदालतें इतनी शर्मनाक हरकत कि वो बायोमेट्रिक उठा के पहुंची हुई है कि मफरूर ने यहां पे कयाम करना थोड़ी देर के लिए, यहां से बायोमेट्रिक कर लेते हैं। और मंसूबे जरा देखिए, आज एक मैप जारी किया गया, आज एक मैप जारी हुआ उस नून लीग की जानब से कि नवाज शरीफ पूरे पाकिस्तान का लीडर है, वो PMLN डिजिटल की जानब से। उस मैप पर पाकिस्तान का जो कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा नहीं दिखाया गया, यानी कश्मीर है ही नहीं। तो ये तो इनके एजेंडे हैं, जिन एजेंडों की तकमील के लिए इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट को बुला रही है और लोकल एस्टैब्लिशमेंट की टाउट बनी हुई है कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा नहीं दिखाया गया। तो ये मंसूबे हैं, इसराइल को तस्लीम करना, भारत की हेजमनी को तस्लीम करना, कश्मीर पर सरेंडर करना, जो कि इमरान खान ने नहीं किया था। हामिद मीर साहब के मुताबिक मोदी को पाकिस्तान बुलाया जा रहा था, इमरान खान दीवार बना। हामिद मीर कहते हैं कि अगर पाकिस्तान आज तक इजराइल को तस्लीम नहीं कर सका जो कि करने वाला था, तो उसमें इमरान खान सबसे बड़ी रुकावट था। तो अब इसी मनसूबे के लाया जा रहा है। नदीम अफजल चंद पीपल्स पार्टी के रहनुमा कहते हैं नवाज शरीफ ने अपना नजरिया कैद करवा कर जमानत ली है, यानी नजरिया का उन्होंने सौदा कर दिया है। बहरहाल जी, पूरी स्टेट मशीनरी जो है वो इज्जत एक ऐसे मफरूर को इज्जत दिलवाने में लगी हुई है जिसको अभी दुबई से निकला नहीं था, जूते उधर पड़ गए। अभी UAE से नहीं निकला था, उधर जूते पड़ गए।
یہ حال ہو گیا. لوگ گندی گالیاں دے رہے تھے اور اب یہاں پہ آئے ہیں. آپ جی اڈیالہ جیل، وہ صالح ظفر جیسے بدنام زمانہ صحافی بھی جہاز کے اندر، وہ کہتے ہیں جب اڈیالہ جیل سے میاں صاحب کو بتایا گیا نا کہ میاں صاحب ہم اڈیالہ جیل سے گزر رہے ہیں، تو عمران خان کے خلاف بڑے گندے گندے نعرے لگائے گئے. عمران خان کے خلاف لوگ پرجوش ہو کر نعرے لگانے لگ گئے جب اڈیالہ جیل سے جو ہے وہ جہاز جو ہے وہ گزرا. تو اس پر جناب پی ٹی آئی کا یہ جب لایا جا رہا ہے مفرور کو، رد عمل جو ہے وہ آ چکا ہے. بڑا سخت رد عمل پی ٹی آئی کی جانب سے آیا. وہ کہتے ہیں قومی مجرم کی وطن واپسی کے لیے آج ریاست نے شرم، حیا، قانون اور انصاف کو اپنے ہاتھوں سے دفن کر دیا ہے. مجرموں کی سرپرست یہی سوچ ہے جو 75 سال بعد بھی قوم کے پاؤں کی زنجیر اور ملک کی قسم پرسی، بے چارگی اور زوال کی بڑی وجہ ہے. تحریک انصاف کا یہ آفیشیل رد عمل آیا. انہوں نے کہا ریاست نے آج ساری بے شرمی کی حدیں پار کر دی ہیں. ایک طرف مفرور آ رہا ہے، دوسری طرف لاہور کی بیٹی صنم جاوید، یہ خاتون ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کی ماں ہے، نوجوان ہے، 5 مہینوں سے گرفتار ہے. کسی جج کو، کسی عدالت کو شرم نہیں آ رہی کہ کیا قصور ہے اس کا. آج مقدمہ ڈسچارج ہوا، کل جس مقدمے میں گرفتار کیا گیا تھا آج نئے مقدمے کے اندر ماڈل ٹاؤن نواز شریف کے گھر میں آگ لگانے کے مقدمے میں دوبارہ گرفتار کر لیا گیا کہ صنم جاوید نے نواز شریف کے گھر کو آگ لگائی ہے. تو دوبارہ صنم جاوید کو آج گرفتار کر لیا گیا ہے. مریم بڑی خوش ہے جی. وہ کہتے ہیں میری زندگی کا شاید آج سب سے بڑا دن ہے. میں اللہ رب العزت کی شکر گزار ہوں جتنے دکھ اور تکالیف نواز شریف نے پچھلے 24 سالوں میں سہے شاید ہی اس کی کوئی مثال ہو. ان کے کچھ زخم ایسے ہیں جو کبھی نہیں بھر پائیں گے، مگر جتنے عروج بھی نواز شریف نے دیکھے وہ بھی شاید کسی اور کے حصے میں نہ آئے ہوں. پاکستان آج نواز شریف کا ایک اور عروج دیکھنے جا رہا ہے. انشاءاللہ آجا تینوں اکھیاں اڈیک دیاں تے دل واجاں ماردا خوش آمدید نواز شریف. یہ مریم نواز کی جانب سے جناب ٹویٹ کیا گیا ہے. ایک قومی مجرم جب پاکستان آ رہا ہے، پاکستان کی عدالتوں کی جو بے شرمی ہے اور صحافت کی جو بے شرمی ہے اس سے پرو میکس لیول کی ہے کہ تمام بڑی اخباریں ان کے اندر پورے پیج کے جناب لگے ہوئے ہیں اشتہار کہ جو ہے وہ واپس آ رہا ہے. 6000 رینجرز کے جوانوں کو سول کپڑوں کے اندر جناب نواز شریف کے جلسے میں جانے کا حکم دیا گیا ہے. کل میں نے آپ کو بتایا تھا 10,000 کے قریب سول کپڑوں کے اندر خفیہ ایجنسیوں کے اہلکار بھی جو ہے وہ اس کے اندر ہوں گے. اور آج عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی ملاقات بھی ہوئی ہے جیل کے اندر، اور خبر ہے کہ شاہ صاحب نے جب عمران خان کو دیکھا تو آپ دیدہ ہو گئے. تو عمران نے شاہ محمود قریشی کو حوصلہ دیا. عمران خان کی حالت یہ تھی، تو اس حالت کے اندر عمران خان کو رکھا گیا ہے. اور اڈیالہ جیل میں چودھری پرویز الہی سے آج کچھ اہم لوگ رابطہ کریں گے اور انہیں پارٹی چھوڑنے پر آگاہ کریں گے، مگر میرا باپ کبھی بھی نہیں جھکے گا، یہ مونس الہی کی جانب سے کہا گیا. یعنی ایک طرف بڑی زور و شور سے کہ اب ٹینشن بڑھ گئی ہے نا کہ بلا تو لیا ہے، اب وزیر اعظم کیسے بنائیں، اس کے لیے کوئی جو ہے وہ راستہ نظر نہیں آ رہا. کیسے تکمیل کریں، کشمیر کا سودا کیسے کریں، اسرائیل کو تسلیم کیسے کریں. اور ایسی نحوست ہے میاں کی پاکستان آنے کی کہ آج ٹانگ کے اندر گومل تھانے پر نامعلوم دہشت گردوں کا حملہ ہوا ہے، ایس ایچ او زخمی ہوا ہے اور حملہ آوروں کی جانب سے بھاری ہتھیار استعمال بھی کیے گئے ہیں. ایک کارکن اس سے پہلے ریاست نامی کارکن 60 سالہ وہ انتقال بھی کر چکا ہے. تو یہ جی میاں صاحب کی واپسی ہے کہ پوری ریاست ان کے آگے جھکی ہوئی ہے. اور بے شرمی کا یہ لیول ہے کہ جب بتایا گیا کہ جہاز بگز دیکھیے، ذرا لیول دیکھیے کسی لیڈر کا. لیول ہوتا ہے لیڈر، دیکھو سیاست دان ہونا اور بات ہوتا ہے، لیڈر ہونا اور بات ہے. میاں نواز شریف بڑا سیاست دان ہے، ایک بڑا نام ہے پاکستان کے اندر، ایک 3 دفعہ وزیر اعظم رہا ہے. لیڈرشپ کوالٹی اور ہوتی ہے، لیڈر نہیں ہے. لیڈر ایسے نہیں کہ منہ پر ایسے ہی تھا، یہاں تک ماسک منہ پر اور ایسے چلتے جا رہے ہو، نہیں. لیڈر کا چلنا، لیڈر کی بات کرنا، لیڈر کا اٹھنا، لیڈر کا بیٹھنا، لیڈر کی باڈی لینگویج، وہ ساری لیڈروں والی ہوتی ہے. ایسے نہیں کہ ایسے ماسک دیا ہوا ایسے گردن جھکائی بھی اور ایسے چل رہے ہیں، تو لیڈر نہیں ہے. آج جو شرمناک، ابھی تو شرمناک حرکتیں ہونی ہیں، ابھی تو پوری قوم نے دیکھنا ہے کہ کیسی سستی اور چھوری حرکتیں کرنی ہیں. لیکن آج ریاست نے اپنے آپ کو لٹا کے میاں نواز شریف کے آگے پاکستانیوں کے دلوں میں جو نفرت کا بیج بو دیا ہے، یہ نفرت کبھی ختم نہیں ہوگی. پاکستان زندہ باد.